वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इससे पहले हम यहाँ तक पढ़ चुके थे। ये 11वें पारे का 5वां रुकू है। यहाँ तक हम पढ़ चुके थे और इससे पहले जो है हमारा सूरह तौबा भी अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो गया था। आज से हम इंशाअल्लाह सूरह यूनुस शुरू करेंगे। ये मक्किया है, यानी ये हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नाजिल हुई है और इसमें 109 आयतें हैं। देखिए यहाँ पर लिखा ना आयातुहा, 109 आयतें हैं और इसमें 11 रुकू हैं। रुकू आतुहा, इसका मतलब है कि इसमें 11 रुकू हैं और आयतें 109 हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा। देखिए इसे कहते हैं हुरूफ़ मुक़त्तआत। ये कुरान पाक में जो शुरू होते हैं ना, शुरू के जो अल्फाज होते हैं, जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, यासीन, ताहा, नून, ये जो आयतों की सूरतों के शुरू में आते हैं, इन्हें कहते हैं हुरूफ़ मुक़त्तआत। तो ये हैं हुरूफ़ मुक़त्तआत। देखिए इसको हम अलिफ भी पढ़ेंगे और यहाँ लाम पर जो आप मद देख रहे हैं, ये मद्दे लाजिम है, क्योंकि ये जो लाम में देखिए मीम भी आता है ना, लाम अलिफ ज़बर ला और मीम साकिन, मीम पर जो सुकून असली आ रहा है, तो यहाँ पर जो ये मद है, ये मद्दे लाजिम है। इसके बारे में हमने आपको बताया था शुरू ही में, मदनी कायदा का सबक नंबर 18 जब हमने पढ़ रहे थे, उसमें हमने आपको डिटेल समझाया था कि ये इसको कैसे पढ़ाता है। इसमें मद जो मद्दे लाजिम है, कहाँ मद्दे मुनफसिल है, कहाँ मद्दे मुत्तसिल है, और ये सब हमने बताया था। अगर आप लोगों ने शुरू में पढ़ा होगा मदनी कायदा तो आपको मालूम होगा। तो ये जो खुलासा ये है कि इस जो लाम पर जो मद है, ये मद्दे लाजिम की अलाम, मद्दे लाजिम है। और रा पर खड़ा ज़बर है, तो इसको हम एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे और इसको मोटा भी करेंगे। और यहाँ पर देखें क़ाफ़ और फ़ा बना हुआ है, तो यहाँ पर हम वक्फ़ करेंगे, इसको पढ़ेंगे अलिफ लाम रा। तिल्का आयातुल किताबिल हकीम। यहाँ पर आप देखें जहाँ जहाँ खड़ा ज़बर है उसको मैं खींचा हूँ। आया, देखिए आया, अगर इसको हम खींचेंगे नहीं तो ये गलत हो जाएगा। जैसे आयातुल, आया हमने हमज़ा को नहीं खींचा, या या तो यतुल, या को नहीं खींचा, तो ये सब गलत है। जहाँ भी खड़ा ज़बर होगा उसको आपको खींच कर पढ़ना है, चाहे खड़ा ज़बर हो, चाहे खड़ी ज़ेर हो, या उल्टा पेश हो। इसको खड़ी हरकत कहा जाता है, इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है। तो देखिए तिल्का आयातुल किताबिल हकीम, यहाँ वक्फ़ है। यह एक हमारी आयत मुकम्मल हुई और जब यहाँ पर हम वक्फ़ करेंगे तो ये ज़ेर को साकिन करेंगे, और जब यहाँ ज़ेर को साकिन कर देंगे हम, तो यहाँ पर देखें या साकिन है और या साकिन से पहले ज़ेर है। तो इसके बारे में भी हमने आपको बताया था कि या साकिन से पहले जब भी ज़ेर हो, या साकिन से पहले ज़ेर हो, वाव साकिन से पहले पेश हो और अलिफ से पहले ज़बर हो, तो ये 3 हर्फ हुरूफ़ मद्दा कहलाते हैं और इन्हें भी एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा जाता है, खड़े ज़बर के जैसा वजह से। तो यहाँ पर मद्दे आरिज़ का भी कायदा लगेगा, यानी थोड़ा खींच कर रुकेंगे। अगर हम यहाँ रुकेंगे तो थोड़ा खींच कर रुकेंगे, जैसे आयातुल किताबिल हकीम, इस तरह खींचेंगे। और अगर हमारी सांस लंबी है, जैसे बाज़ लोग होते हैं एक ही सांस में पढ़ना चाहते हैं, तो आप उसे भी पढ़ सकते हैं। तो लेकिन जब हम मिलाकर पढ़ेंगे तो इस ज़ेर को पढ़ेंगे, फिर यहाँ पर साकिन नहीं करेंगे, फिर ना ही यहाँ पर मद्दे आरिज़ का कायदा लगेगा। जैसे अलिफ लाम रा, तिल्का आयातुल किताबिल हकीमी अकाना लिन्नासी अजबा, इस तरह पढ़ेंगे। तो लेकिन हमने यहाँ वक्फ़ किया तो हम यहाँ से पढ़ते हैं अकाना। अब यहाँ पर देखें अलिफ है, काफ अलिफ ज़बर का, ये जो अलिफ है ये अलिफ मद्दा है, इसको आप खींचेंगे एक अलिफ के बराबर। जैसे आ को नहीं खींचेंगे, हमज़ा को नहीं खींचेंगे, लेकिन इस जो काफ के साथ जो अलिफ है इसको खींचेंगे। अकाना, नून को भी नहीं खींचेंगे क्योंकि नून पर ज़बर है। अकाना लिन्नासी अजबन अन औहैना इला रजुल। देखिए औहैना, यहाँ जो मद है ये मद्दे मुनफसिल है। औहैना इला रजुलिम
دیکھیے لم یہ ادغام ہوگا یہاں پر رجل منہم ان انذر الناس. دیکھیے ان یہاں پر دیکھیں نون ساکن کے بعد حمزہ ہے تو یہاں اظہار ہوگا, یہاں نون ساکن کے بعد ذال ہے تو یہاں اخفا ہوگا, یعنی یہاں پر غنہ ہوگا, یہاں پر غنہ نہیں ہوگا. جیسے ان انذر الناس, ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم. یہ قاف حروف مستعلیہ ہے, اس کو موٹا کریں گے. صاد بھی حروف مستعلیہ ہے, اس کو بھی موٹا کریں گے. یہ قاف بھی حروف مستعلیہ ہے, اس کو بھی موٹا کریں گے. دال میں قلقلہ کریں گے. یہاں عین کو وسط حلق سے ادا کریں گے. عند اسے ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر مبين. دیکھیے لساحر مبين ان ربكم اللہ الذی خلق. دیکھیے یہاں پر ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم نے قاف کو ساکن کر دیا. جب بھی آپ کو لمبی آیت ہے بیچ میں آپ کی سانس ٹوٹ جاتی ہے تو آخری حرف پر اگر زبر ہے, زیر ہے, دو زیر ہے, کھڑی زیر ہے, الٹا پیش ہے تو ان سب کو ساکن کرنا ہے. لیکن دو زبر ہوگا تو اس کو الف سے بدلنا. لیکن اگر دو زبر ہے تو اس کو الف سے بدلیں گے, باقی جو ہے زبر زیر پیش کو ساکن کر دیں گے. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام ثم استوى. یہاں پر دیکھیں میم کو اس سین سے ملائیں گے اور میم میں غنہ بھی کریں گے. نون مشدد ہو یا میم مشدد ہو اس میں غنہ کیا جاتا ہے. ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. یہاں پر دیکھیں یہاں پر بھی عین ہے, یہاں پر بھی عین ہے, اس کو آپ صحیح سے ادا کیجئے گا. علی العرش, یہاں بڑی سین ہے, عرش یدبر الامر. یہاں طا بنا ہوا, یہاں پر وقف, یہاں پر طا بنا ہوا, یہاں پر وقف کریں گے تو اس زبر کو ساکن کریں گے. ما من شفیع الا من بعد اذنہ. یہاں جو میم بنا ہوا ہے کیوں بنا ہوا ہے؟ کیونکہ یہاں نون ساکن کے بعد با ہے. نون ساکن کے بعد با ہو یا تنوین کے بعد با ہو تو وہاں پر ادغام یعنی وہاں پر اقلاب کا قاعدہ لگے گا, یعنی یہاں پر اقلاب ہوگا. اس کو من بعد ہی نہیں پڑھیں گے بلکہ من بعد اذنہ. ذالکم اللہ ربکم فاعبدوہ افلا تذکرون الیہ مرجعکم جمیعا. دیکھیں ماؤ یہ را موٹا کریں گے, را ساکن سے پہلے زبر ہو تب بھی را کو موٹا کیا جاتا ہے. مرجعکم جمیعا وعد اللہ حقا. دیکھیے یہاں پر دو زبر ہے, یہاں پر ہم وقف کریں گے تو اس کو الف سے بدلیں گے, حقا پڑھیں گے. انہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ. دیکھیے یبدأ اس واو کو نہیں پڑھیں گے, حمزہ کو پڑھیں گے, حمزہ کو لام سے ملائیں گے. یبدأ الخلق ثم یعیدہ. دیکھیے یعیدہ لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. یہاں پر وقف کریں گے تو اس زیر کو ساکن کریں گے اور پھر اس میں قلقلہ ہوگا. بالقسط. والذین کفروا لهم شراب من حمیم وعذاب علیم
بما كانوا يكفرون. یہاں پر دیکھیں تھوڑا میم بنا ہوا ہے، کیوں؟ یہاں تنوین کے بعد با ہے تو یہاں اقلاب ہوگا. اس کو پڑھیں گے علیم. دیکھیں یہاں پر عین ہے، یہاں پر حمزہ ہے. عذاب علیم، علیم پڑھیں گے اس کو علیم. اس کو عین نہیں پڑھیں گے بلکہ آ. علیم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. دیکھیں یہاں پر حا ہے والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. يفصل سوال موٹا کریں گے. يفصل الآيات لقوم يعلمون. ان في اختلاف الليل والنهار. دیکھیں فا کو اس خا سے ملائیں گے، اس یا کو اور اس الف کو نہیں پڑھیں گے. فی اختلاف اللیل والنہار وما خلق اللہ فی السماوات والارض لآیات لقوم یتقون. یہاں پر ادغام کریں گے لقومی، ناک میں آواز جائے گی. ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیاة الدنیا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم. دیکھیں سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق اللہ العظیم. دوستو یہ آج ہم یہیں تک پڑھتے ہیں. 11ویں پارے کا چھٹا رکوع ہے، یہیں تک ہم آج پڑھتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کے آگے پڑھیں گے. جب تک آپ لوگ اس کو اچھے سے پڑھیے، یاد کیجئے. اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.